وہ والا ایریا پورا. چلو اب ہم ادھر ہی جا رہے ہیں انشاءاللہ, ادھر ہی دیکھیں گے معاملات جو ہے لوگوں. یہ سب وہ لوگ ہیں جو پریشان ہیں, جن کے گھروں میں پانی ہے, کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ سب لوگ آپ کی امداد کے مستحق ہیں. بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, کھانا نہیں ہے, پورا دکان بند ہے. تو ابھی کس طرح سے چل رہا ہے سیٹ اپ؟ پچھلے تین دن سے یہی مسئلہ ہے. پانی ہے روم کے اندر, پانی ہے روم کے اندر, پانی بھرا ہوا ہے. پانی اتنا ہوا ہے روم کے اندر, ابھی تک ہے پانی, پانی نکل ہے, ابھی نکل جائے. اوکے مائل اتنا ہے, کثرت اتنا ہے. تو ابھی ان کی صفائی وفائی کرو گے دوبارہ نہ چلاؤ گے؟ پانی نہیں ہے روم کے اندر, پانی بھرا ہوا ہے, پینے کا پانی نہیں ہے, کھانے کی دکانیں وغیرہ بند ہیں. پیسے ویسے ہیں؟ سامان نہیں ہے. اچھا کام بھی نہیں. اللہ اکبر, یہ ہر محلے کی اسٹوری ہے. ابھی باتنا میں ہم اس وقت گھوم رہے ہیں, پورے باتنا ریجن میں ہر گلی ہر محلے کی یہ اسٹوری ہے. تو اسی لیے ہم لوگ بھی نکلے اور آپ لوگ بھی نکلے اور سپورٹ کریں لوگ. انشاءاللہ کل ہم انشاءاللہ یہاں پہ جتنی ہماری صاحب استطاعت ہیں, جتنی ہماری اوقات ہیں, اس کے مطابق ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے آپ لوگوں کو جتنا بھی سپورٹ کر دیں کھانے پینے کے بعد. اگر آپ کو کچا سامان لگے تو آپ لوگ پکا لو گے؟ پکا سکتے ہیں, کچا راشن بھی دے سکتے ہیں آپ انہیں. گھر بھر تو اب آپ کو صاف ہی کرنے پڑیں گے, وہ تو کوئی دکھ نہیں. بس آپ لوگ ہمت نہیں ہارو, انشاءاللہ مشکل وقت ہے, نکل جائے گا. اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائیں گے, اللہ کی طرف سے مشکل. اس کا نمبر لے لو, گیس سلینڈر انڈے پاتی پورا لکھے گی, پانی لے گیا پورا سامان سامان لکھے گی. یہ پکا کے لانا صحیح ہے. دے دو نمبر, دے دو آپ نمبر اپنا دے دو کریں گے معاملات ان شاء اللہ. ہم اس وقت بدایا میں موجود ہیں اور پھر پانی کے ساتھ ہمیں یہاں پہ بھائی ملے کچھ جو جا رہے تھے, جن سے ہم نے حال احوال کرنے کی کوشش کی. یقین کرو اس قدر غمناک اسٹوریاں ہیں کہ بتاتے ہوئے بھی بندہ جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے. یہاں پہ مسقط سے یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کو آپ کو بتائیں کہ یہاں پہ حالات واقعی خراب ہیں, ان لوگوں کو سپورٹ کی ضرورت ہے. مطلب آپ خود بتائیں اپنی زبان سے کیا اسٹوری. ہم جان بچانے کے لیے مسجد کی چھت کے اوپر گئے. کون سی وہ جو مسجد ہے؟ وہ سامنے مسجد ہے. ان کا روم ڈوب گیا جان بچانے کے لیے. کتنا یہاں پانی تھا؟ پانی. اور اس وقت کیا کنڈیشن ہے یہاں پہ؟ ریسٹورینٹس وغیرہ کھلے ہیں؟ کھانے والے کچھ بھی کھلا نہیں. یہ کھانا کتنے لوگ کھائیں گے؟ ہم آٹھ آدمی. آٹھ آدمیوں کا کھانا ہے دوستو. ایک میں اگر میں اکیلا کھانا شروع کروں نا تو میرا خیال ہے میرے لیے بھی کم پڑے گا. تین دن آٹھ لوگ یہ کھانا. تین دن سے پچھلے تین دن سے سیم یہی مسئلہ چل رہا ہے. پانی لاتے ہیں, پانی پیتے ہیں, پانی میں گزارا کرتے ہیں. کام نہیں ہے کوئی بھی. کھانے پینے کا یہاں پہ بڑا مسئلہ ہے اور لوگوں کو بہت زیادہ پرابلم ہے. یہ نہیں ہے پیچھے پورے سب لوگ کھڑے ہوئے, بہت زیادہ پریشانی ہے. صرف اس ایریا کا نہیں, یہ پوری باتنا کی جو پٹی ہے, ٹریفک بلاک, روڈ رستے بلاک, پھوٹ گئے سب. یہ ایک خدائی آفت ہے. مل کے ہم نے اس کا انشاءاللہ مقابلہ کرنا اور ہم انشاءاللہ اس کا مقابلہ کریں گے. کل ہم لوگ انشاءاللہ یہاں پہ دوبارہ پھر سے حاضر ہوں گے. بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑنا انشاءاللہ. تو کل ہم انشاءاللہ ضرور یہ معاملات کریں گے. ابھی کیا ہے کھانے پینے کی کیا کنڈیشن ہے اس کا؟ بالکل کچھ بھی نہیں ہے اس وقت. اور رہ کہاں رہے آپ؟ بولے آپ کے روم بھی چلا گیا. اللہ اکبر. تو یہ حالات ہیں آپ کے سامنے سارے کے سارے. نکلیں باہر, سپورٹ کریں لوگوں کو, آئیں جتنا جیسے بھی جس کیپیسٹی میں بھی آپ کر سکتے ہیں لوگوں کو سپورٹ کریں. لوگوں کو سپورٹ کی ضرورت ہے. مطلب میں یہ کچھ اسٹوریز ہیں جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں, ایسی دردناک اسٹوریز ہیں جو لوگ مطلب بیان بھی نہیں کر سکتے. چلیں.